جنید بغدادی، بیت اللہ کا طواف کر رہے تھے رات کو، ایک لڑکی جوان طواف کر رہی اور زور زور سے یہ شعر پڑھ رہی، اب الحب ان یخفا بکم قد کتمته فاصبح عندي قد اناخ وطن نبا اذا اشتد الشوق هام قلبي بذكره وان رمت من حبيبي قربا من حبيبي تقربا يبدو فافنى ثم احيا له ويسعدني حتى الذ واطرب. کہاں سے ترجمہ کروں گا؟ میں نے اپنے دل کو بہت بچایا لیکن محبت نے آ کے ڈیرے ڈال ہی دیے اور میرے پورے دل پہ قبضہ کر لیا. میں نے تو بہت چھپایا، چھپ نہ سکی، بہت ہیلے بہانے کیے پر میں چھپا نہ سکی. بعد ان ہوا کا صبرت ام لم تصبرا وبکا کا علم یجر دمعوں کا اوجرا امر الفؤاد لسانہ وجفونہ فکتمنہ وکفا بجسم کا مخبرا. ذنی متنبی کہاں سے یاد آ گیا؟ جب مجھے وہ یاد آتا ہے، اذا اشتد شوقی ہام قلبی بذکر ہی، جب میرا شوق بڑھتا ہے تو میں پاگل ہو جاتی ہوں. وَإِن رُمْتُ قُرْبًا مِّن حَبِيبِي تَقَرَّبَا، جب میں اس کا قرب چاہتی ہوں، اس کے قریب ہونا چاہتی ہوں تو اپنا آپ میرے اوپر ظاہر کر دیتا ہے. جب وہ ظاہر ہوتا ہے یبدو فَأَفْنَا، جب وہ ظاہر ہوتا ہے تو میں مر جاتی ہوں، وہ پھر مجھے زندہ کرتا ہے، پھر مجھے اپنا قرب دیتا ہے اور میری رگ رگ میں اپنے عشق کو پھیلا دیتا ہے. جنید بغدادی جیسے ولی اللہ، وہ کہنے لگے او بچی ہوش کر، شرم کر، کیا پڑھ رہی ہے، کہاں پڑھ رہی ہے؟ وہ بھی اس بچی کو نہ پہچان سکی. انہوں نے ایسے دیکھا کہ لولا التقى لم احجر عن طيب الوصن، جنید بدگمان نہ ہو جس کے عشق میں تو نیند چھوڑ کے آیا ہے، اسی کے عشق میں میں بھی نیند چھوڑ کے آیا. پھر کہنے لگی کس کا طواف کر رہے ہو، کس کا طواف کر رہے ہو؟ وہ کہنے لگے بیت اللہ کا. تو زور سے ہنسی اور یوں آسمان کی طرف منہ اٹھا کے کہنے لگی میرے مولا، کیسے تیرے دیوانے لوگ ہیں جو تجھے چھوڑ کے پتھروں کا طواف کرتے. جنید کہتے میں تو بے ہوش ہو کے گر گیا، ہوش آیا تو لڑکی جا چکی تھی. یہ مزہ جنت میں نہیں ملے گا. حبی انصار اللہ.